ختم ہو جائے گا آپ اس عظیم شیخ کو ابھی اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں زیارت کر رہے ہیں وہ عظیم شیخ ہمارے سامنے جلوہ بار ہے جس کو دنیا علماء کا قمر کہتی ہے مشائخ کا سلطان کہتی ہے آج الحمدللہ ہمارے اسٹیج پر وہ جلوہ بار ہے برائے کرم میں آپ تمام حضرات سے مؤدبانہ التماس کرتا ہوں تھوڑی دیر کی خاموشی اختیار کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وآل کل واصحابہم اجمعین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولقد کرمنا بنی آدم صدق اللہ مولانا العلی العلیم گورو اندر کرادا ای پویتر وادا کارکم دا کیندر بندو آگیروا اکیل بارتا سنی جمعیت العلماء دا پردھانا کاری درشی شیخنا سلطان العلماء ویدکے میلی روا اللہ سادات گلو اللہ عالم گلو گھنیرو کرناٹک راج سنی سوڈن فیڈریشن نا اللہ پیٹی پاتھ رادا سہودر ننے سائن کالا اتیترا کرناٹک را پرسیدہ دھارمک کیندر وادا گلبرگ رلی خواجہ بندے نواز سورا پویتر وادا درگاہ زیارت نندی کا پرارمبھ گنڈا سلطان العلماء اے پی استاد کرناٹک یاترے